कुछ लोगों का कहना है कि कौवा मनहूस परिंदा है और बाज लोग कहते हैं कि ये कुदरत का शाहकार है और कहते हैं कि ज़हीन और समझदार परिंदा है। ये ज़्यादातर इंसानों से क्यों जला हुआ है, यानी कि ये शहर और देहातों में ज़्यादा नज़र आता है और जंगलों में शाद और नादिर कहीं देखा जाता है। तो आइए जानते हैं इसके बारे में। सिया पर तेज निगाहें और कलकदार आवाज़। ये है कौवा, एक ऐसा परिंदा जिसे देखकर इंसान के दिल में बैक वक्त कई जज्बात जन्म लेते हैं। किसी के नज़दीक ये मनहूस परिंदा है तो किसी के नज़दीक अक्ल और समझ बोझ की आला मिसाल है। मगर हकीकत ये है कि कौवा महज एक परिंदा नहीं, ये कुदरत का एक शाहकार है जो सदियों से इंसान के करीब रहकर इसकी जिंदगी का हिस्सा बना हुआ है। कौवा दुनिया के हर खित्ते में पाया जाता है, चाहे गांव की वीरान खेतियां हों या शहर की बुलंद और बाला इमारतें, कहीं ना कहीं इसकी कलकदार आवाज़ ज़रूर सुनाई देती है। ये आवाज़ अक्सर लोगों को परेशान करती है, लेकिन अगर गौर किया जाए तो यही आवाज़ इसके जीने का हथियार है। कौवा अपने साथियों को खतरे से खबरदार करने के लिए जोर जोर से बोलता है। कौवा तन्हा रहने वाला परिंदा नहीं, ये हमेशा उनकी सूरत में जिंदगी गुजारता है। कभी आपने देखा होगा कि अगर एक कौवा शोर मचाए तो फौरन दूसरे कौवा भी इसके साथ आवाज़ मिलाते हैं। ये उनकी ज़ुबान है, एक ऐसा निज़ाम जिसके ज़रिए वो एक दूसरे को पैगाम देते हैं। और जब किसी दुश्मन पर हमला हो तो पूरा झुंड इकट्ठा होकर इस दुश्मन को भगाने में कामयाब हो जाता है। कौवा की खुराक भी हैरानकुन है, ये सब कुछ खा लेता है, बीज, फल, गोश्त, हत्ता के कचरे से भी अपनी खुराक चुन लेता है। इसीलिए कौवा कुदरत का सफाई करने वाला परिंदा भी समझा जाता है। वो जमीन पर गिरी हुई चीजें खाकर माहौल को साफ रखता है, लेकिन जो चीज कौवा को सबसे मुनफरिद बनाती है वो है इसकी अक्लमंदी। अपने बचपन में वो मशहूर कहानी जरूर सुनी होगी कि प्यासा कौवा पानी पीने के लिए हाले में कंकरियां डालता है ताकि पानी ऊपर आ जाए। शायद इस वक्त ये कहानी सिर्फ एक सबक देने के लिए बनाई गई थी, मगर साइंस ने साबित किया है कि ये कोई कहानी नहीं, हकीकत है। तजर्बात में देखा गया है कि कौवा वाकई औजार इस्तेमाल कर सकता है, चीजों को तरतीब दे सकता है और मसले हल करने की सलाहियत रखता है। माहिरीन कहते हैं कि कौवा उन चंद परिंदों में से है जिनकी याददाश्त बेहद मजबूत होती है। ये चेहरों को पहचान लेता है, अगर कोई इंसान इसको नुकसान पहुंचाए तो कौवा सालों तक इसे याद रखता है और दूसरे कौवे को भी इस शख्स के बारे में खबरदार करता है। हैरत की बात है कि एक छोटे से परिंदे के अंदर इतनी समझ और शऊर मौजूद हो। कौवा अपनी परवाज में भी निराला है, ये ज्यादा ऊंचा नहीं अलिफाता, लेकिन अपनी मंजिल तक तेजी से पहुंच जाता है। अक्सर ये बिजली के खंभों, छतों और दरख्तों पर बैठा नजर आता है, जैसे अपने आसपास की दुनिया पर निगाह रख रहा हो। कौवा महज एक शोर मचाने वाला काला परिंदा नहीं, बल्कि एक ऐसी मखलूक है जो इत्तेहाद, अक्लमंदी और जिंदा रहने के हुनर की मिसाल है। इसकी जिंदगी की ये झलक हमें आगे के हिस्सों के लिए एक दरवाज़ा खोलती है, जहां हम इसके इंसान से ताल्लुक, कहानियों और राजों को दरियाफ्त करेंगे। कौवा हमेशा से इंसान के करीब रहा है, कभी छतों पर बैठकर शोर मचाता, कभी गलियों में कचरे के ढेर पर दाना चुगता और कभी हरे भरे दरख्तों के ऐन में घोंसला बनाता। मगर कौवा और इंसान का ताल्लुक सिर्फ रोजमर्रा की जिंदगी तक महदूद नहीं। सदियों से ये परिंदा कहानियों, अकीदों और अलामतों का हिस्सा रहा है। बईसगीर की रवायात में अक्सर कहा जाता है कि अगर सुबह सवेरे कौवा शोर मचाए तो मेहमान आने वाले हैं। बाज लोग समझते हैं कि अगर कौवा घर की छत पर बार बार बोले तो कोई बुरी खबर आने वाली है। यूं कौवा एक अलामत बन गया है, कभी खुशी की, कभी गम की। दुनिया की मुख्तलिफ तहजीबों में भी कौवा के बारे में कई अकीदे पाए जाते हैं। जापान में इसे लंबी उम्र और अक्ल की अलामत समझा जाता है। यूरोप की पुरानी कहानियों में कौवा को मौत और अंधेरों का पैगाम्बर माना जाता है। इसी तरह कदीम यूनान में ये परिंदा खुदाओं के पैगाम रस्सा के तौर पर जाना जाता था। यूं कहा जा सकता है कि कौवा जहाँ भी है वहाँ इंसान ने इसके साथ कोई ना कोई राज मंसूब कर रखा है। उर्दू अदब और शायरी में भी कौवा कई बार जिक्र हुआ है।
کبھی شاعر نے اس کی آواز کو شور اور بے سکونی کی علامت کہا تو کبھی اس کی پرواز کو آزادی اور جستجو کا استعارہ بنایا۔ کہانیاں اور لوک گیت بھی کوا کے بغیر ادھورے لگتے ہیں، لیکن ان کہانیوں اور عقیدوں سے ہٹ کر اگر اس کی حقیقی زندگی کو دیکھیں تو کوا نہایت ہی معاشرتی پرندہ ہے۔ یہ اپنے جن سے الگ ہو کر زیادہ دیر نہیں رہ سکتا۔ کوے اپنے خاندان کی حفاظت کے لیے سخت محنت کرتے ہیں۔ گھونسلہ بنانے کے بعد نر اور مادہ دونوں اپنے بچوں کو پالنے میں شریک ہوتے ہیں۔ اگر گھونسلے پر کوئی دشمن حملہ کرے تو آس پاس کے سب کوے مل کر اس دشمن کو بھگا دیتے ہیں۔ کوا صرف اپنے بچوں ہی کا خیال نہیں رکھتا بلکہ دوسرے پرندوں کو بھی خطرے سے آگاہ کرتا ہے۔ اگر کہیں بلی عقاب نظر آ جائے تو کوا اونچی آواز میں شور مچا کر سب کو خبردار کرتا ہے۔ یوں وہ پورے ماحول کا نگران بن جاتا ہے۔ کوا اپنی یادداشت اور غصے کے لیے بھی مشہور ہے۔ ماہرین کے مطابق اگر کوئی انسان یا جانور اس کو نقصان پہنچائے تو وہ سالوں تک اس کو یاد رکھتا ہے۔ حیرت کی بات یہ ہے کہ وہ صرف یاد نہیں رکھتا بلکہ اپنے ساتھی کوے کو بھی اس کے بارے میں بتا دیتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ بعض شہروں میں کوے مخصوص لوگوں کو دیکھ کر خاص رد عمل ظاہر کرتے ہیں، گویا ان کے پاس اجتماعی یادداشت کا ایک خفیہ نظام موجود ہے۔ کوا کا یہ معاشرتی رویہ ہمیں یہ سبق دیتا ہے کہ چھوٹی سی مخلوق بھی اپنے طور پر ایک منظم زندگی گزارتی ہے۔ اس کے اندر اتحاد، ذمہ داری اور اجتماعی شعور موجود ہے۔ شاید اسی لیے کوا انسان کو کبھی منحوس لگتا ہے تو کبھی عقل و فہم کی مثال، کیونکہ اس کی اصل شخصیت ایک پہیلی ہے جسے جتنا کھولنے کی کوشش کی جائے اتنا ہی مزید حیرت انگیز پہلو سامنے آتے ہیں کہ کوا اور انسان کا رشتہ محض ہمسگی کا نہیں بلکہ تاریخ، عقیدوں اور معاشرتی سبقوہے کا ہے۔ کوا فطرت اور ماحول میں کیا کردار ادا کرتا ہے، شہروں میں کس طرح ڈھلتا ہے اور اس کا مستقبل کیسا ہوگا۔ کوا صرف ایک عام پرندہ نہیں بلکہ قدرت کے نظام کا اہم حصہ ہے۔ اس کی موجودگی فطرت کے توازن میں ایک بنیادی کردار ادا کرتی ہے۔ جہاں انسان اپنی گندگی اور کچرا پھینک کر ماحول کو آلودہ کرتا ہے، وہی کوا اس کچرے سے خوراک ڈھونڈ کر صفائی میں مددگار ثابت ہوتا ہے۔ یوں کہا جا سکتا ہے کہ کوا فطرت کا ایک چھوٹا سا خاکروب ہے جو خاموشی سے زمین کو صاف رکھنے میں مصروف رہتا ہے۔ جنگلات میں کوے بیج کھاتے ہیں اور پھر انہیں مختلف جگہوں پر گراتے ہیں۔ اس عمل سے نئے پودے اور درخت الفاقتی ہیں۔ گویا کوا صرف اپنی بقا کے لیے خوراک تلاش نہیں کرتا بلکہ غیر ارادی طور پر زمین پر سبزہ پھیلانے میں بھی حصہ لیتا ہے۔ کوا کی یہ خصوصیت کہ وہ ہر طرح کی خوراک کھا لیتا ہے اسے زندہ رہنے میں مدد دیتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ یہ پرندہ صدیوں سے شہروں، دیہاتوں اور جنگلات میں کامیابی سے جیتا آیا ہے، لیکن جہاں یہ عادت اس کے لیے طاقت ہے، وہی انسانوں کے ساتھ اس کا ٹکراؤ بھی پیدا کرتی ہے۔ اکثر شہروں میں کوے کی تعداد بڑھنے سے شور اور گندگی کا مسئلہ سامنے آتا ہے اور لوگ انہیں ناپسند کرنے لگتے ہیں، لیکن اگر گہرائی سے سوچا جائے تو کوا ہمارے شہروں کا ایک لازمی حصہ ہے۔ یہ پرندہ ہمارے ساتھ رہنے کے فن میں سب سے زیادہ کامیاب ہے۔ جہاں چیل، عقاب اور دوسرے جنگلی پرندے شہروں سے غائب ہو گئے، وہاں کوا اب بھی موجود ہے۔ وہ ہمارے کچرے سے کھاتا ہے، ہمارے شور میں زندہ رہتا ہے اور ہمارے آس پاس گھونسلے بنا کر اپنی نسل کو آگے بڑھاتا ہے۔ مگر سوال یہ ہے کہ مستقبل میں کوا کہاں کھڑا ہوگا؟ دنیا تیزی سے بدل رہی ہے، درخت کٹ رہے ہیں، شہروں کا شور بڑھ رہا ہے اور فطرت سمٹتی جا رہی ہے۔ کیا کوا ان حالات میں بھی اپنی جگہ قائم رکھ پائے گا؟ شاید ہاں، کیونکہ اس کی اصل طاقت اس کی عقل اور جھل جانے کی صلاحیت ہے۔ جس پرندے نے ہزاروں سال انسان کے ساتھ رہ کر اپنے طریقے ڈھونڈ لیے، وہ آنے والے کل میں بھی اپنی بقا کا راستہ نکال لے گا۔ کوا ہمیں ایک سبق دیتا ہے، یہ کہ چھوٹی سے چھوٹی مخلوق بھی اپنی عقل، اتحاد اور ہمت کے ذریعے بڑے بڑے چیلنجز کا مقابلہ کر سکتی ہے۔ وہ ہمیں یاد دلاتا ہے کہ زندگی صرف طاقت سے نہیں بلکہ سمجھ، بوجھ
اور صبر سے آگے بڑھتی ہے۔ آخر میں کوا ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ ہر آواز کے پیچھے ایک کہانی ہے، ہر پر کے نیچے ایک راز چھپا ہے، اور ہر جاندار چاہے وہ کتنا ہی عام کیے نہ ہو، قدرت کے عظیم شاہکار کا حصہ ہے۔ ایک ایسا پرندہ جو سیاہ پر رکھتا ہے مگر اس کی زندگی روشنی سے بھری ہے۔